لوہے کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کے نظر کر رہے ہیں. باد صبا جا کے یہ امبو کو بتانا, پیاسی ہے سکینہ. اے باد صبا جا کے یہ امبو کو بتانا, اس چھوٹے سے سن میں یہ ستم میں نے اٹھائے, اللہ کسی کو نہ یتیم ایسا بنائے, خود اپنے لہو میں کوئی بچی نہ نہائے. میں تم کو بلاتی رہی تم بھی تو نہ آئے, اور میں بن گئی بادس لائنوں کا نشانہ, پانی کی طلب مجھ کو کھلاتی رہی ٹھوکر, کہتا تھا لائیں دوں گا میں فوجوں کو پلا کر, جب شمر لائیں کر چکا سیراب یہ لشکر, دکھلا کے مجھے پھینک دیا پانی زمین پر, تب سمجھی میں کیا ہوتا ہے امید دلانا, پیاسی ہے سکینہ. اے باد صبا جا کے یہ اموں کو بتانا, پیاسی ہے سکینہ. ایک جام ہوا شام غریبا میں میسر, وہ رکھ آئی تھی اصغر کی لہد پر, تھا مجھ سے بھی چھوٹا میرا بھیا میرا دل پر, شرمندہ میں ہو جاتی چچا پیاس بجھا کر, اب اپنے ہی ہاتھوں سے میری پیاس بجھانا, پیاسی ہے سکینہ. ایک رسی میں ہم سب کے گلے باندھ کے آدھا کرتے ہوئے تشہیر چلے جانے بے خوفا, اور اس پہ مصیبت یہ تھی قد میرا تھا چھوٹا, اٹھتی تھی جو خوبیاں تو گلا کھینچتا تھا میرا, گردن کا میرے زخم چچا دیکھنے آنا, پیاسی ہے
سکینہ، اے باد صبا جا کے یہ اموں کو بتانا، پیاسی ہے سکینہ، گھر لوٹ کے جاتے ہیں ہر ایک شام پرندے، قسمت میں لکھے ہیں میری زندہ کے اندھیرے، کب تک میں جیوں گی یوں ہی اشکوں کے سہارے، لگتا ہے کہ مر جاؤں گی اب دور وطن سے، ہوگا نہ میسر مجھے گھر لوٹ کے جانا، پیاسی ہے سکینہ، اے باد صبا جا کے یہ اموں کو بتانا، پیاسی ہے سکینہ، انور یہ صدا پرچم عباس سے آئی، میں بھول نہیں سکتا سکینہ میری بچی، کاٹے گئے بازو میرے مجبور تھا بی بی، مشکی ظالم میں لگا دیکھ لے ابھی، پرچم کا میرے کام ہے دنیا کو بتانا، پیاسی ہے سکینہ، اے باد صبا جا کے یہ اموں کو بتانا، پیاسی ہے سکینہ، پیاسی ہے سکینہ۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، والصلاة والسلام على رسوله وخير خلقه مظهر نوره ولطف عرشه سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين واشرف الانبياء والمرسلين ورحمة للعالمين وشفيع المذنبين ومعلم الاولين والاخرين وامام المتقين قائد الامم المهجنين ورسول رب العالمين الذي قال الله تعالى في كتابه بشانه الكريم إنك لعلى خلق عظيم إنك على صراط مستقيم وعلى نفسه وأخيه ووصيه ووزيره وخليفته من بعده أمير المؤمنين مولانا علي بن مولانا أبي طالب أشرف المسلمين الذي قال الله تعالى في كتابه بشانه الكريم جعلنا له الإنسان صدقا مليا وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم وعلى مولاتنا فاطمة الزهراء بنت رسول الله سيدتي نساء العالمين التي
قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيها من عذاب فقد عذاني ومن عذاني فقد عاد الله ومن عاد الله فهو في الجحيم وعلى ولد